السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نالج پیڈیا کی دلچسپ سوالات کی سیریز میں خوش آمدید سوال نمبر ایک کون سی زبان سب سے زیادہ بولی جاتی ہے آپ کے آپشن ہیں اے اردو بی انگلش سی فارسی ڈی عربی صحیح جواب ہے ڈی عربی سوال نمبر دو سب سے پہلے کون سی چیز تخلیق ہوئی آپ کے آپشن ہیں اے فرشتے بی انسان سی قلم ڈی لوہے محفوظ صحیح جواب ہے سی قلم سوال نمبر تین کون سی رات عبادت کی رات ہے آپ کے آپشن ہیں اے 27 رمضان بی شب قدر سی جمعہ کی رات ڈی جمعرات کی رات صحیح جواب ہے بی شب قدر سوال نمبر چار کس نبی کا لقب کلیم اللہ تھا آپ کے آپشن ہیں اے حضرت آدم علیہ السلام بی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سی حضرت موسیٰ علیہ السلام ڈی حضرت ابراہیم علیہ السلام صحیح جواب ہے سی حضرت موسیٰ علیہ السلام سوال نمبر پانچ دنیا کا سب سے بڑا ملک کون سا ہے آپ کے آپشن ہیں اے روس بی امریکہ سی چین ڈی انڈیا صحیح جواب ہے اے روس سوال نمبر چھ کس مسجد میں 70 انبیاء کرام دفن ہیں آپ کے آپشن ہیں اے مسجد نمرہ بی مسجد اقصی سی مسجد خیف ڈی مسجد عائشہ صحیح جواب ہے سی مسجد خیف سوال نمبر سات وہ کون سے نبی تھے جن کے بالوں میں تمام جسم کی طاقت تھی آپ کے آپشن ہیں حضرت شمشون علیہ السلام بی حضرت داؤد علیہ السلام سی حضرت موسیٰ علیہ السلام بی حضرت ابراہیم علیہ السلام صحیح جواب ہے اے حضرت شمشون علیہ السلام سوال نمبر آٹھ بخار سب سے پہلے کس نبی کے زمانے میں ہوا تھا آپ کے آپشن ہیں حضرت نوح علیہ السلام بی حضرت داؤد علیہ السلام سی حضرت موسیٰ علیہ السلام ڈی حضرت ادریس علیہ السلام صحیح جواب ہے ڈی حضرت ادریس علیہ السلام سوال نمبر نو اللہ تعالیٰ کی سب سے پسندیدہ عبادت کون سی ہے آپ کے آپشن ہیں اے نماز بی روزہ سی حج ڈی زکوٰۃ صحیح جواب ہے اے نماز سوال نمبر دس حضرت ایوب علیہ السلام کے ایک رات میں کتنے بیٹے فوت ہوئے تھے آپ کے آپشن ہیں اے ایک بی تین سی پانچ ڈی آٹھ صحیح جواب ہے ڈی آٹھ سوال نمبر گیارہ بیوی کو کس حالت میں دیکھنے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے آپ کے آپشن ہیں اے نماز کی حالت میں بی نہاتے وقت
سی رات کو نیند میں ڈی مرتد ہو جانے سے صحیح جواب ہے ڈی مرتد ہو جانے سے سوال نمبر 12 حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے کا طریقہ سب سے پہلے کس کو سکھایا آپ کے آپشن ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہا صحیح جواب ہے سی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سوال نمبر 13 حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صورت کے بارے میں فرمایا کہ اس نے بوڑھا کر دیا ہے آپ کے آپشن ہیں اے سورہ ہود بی سورہ یاسین سی سورہ رحمان ڈی سورہ توبہ صحیح جواب ہے اے سورہ ہود سوال نمبر 14 2025 سال کس نام والے کے لیے خطرناک ثابت ہوگا آپ کے آپشن ہیں اے اے بی ایس سی ایم ڈی ایسا کچھ بھی ثابت نہیں صحیح جواب ہے ڈی ایسا کچھ بھی ثابت نہیں یہ سب من گھڑت باتیں ہیں سوال نمبر 15 جمعہ کے دن کس وقت ہر حال میں دعا قبول ہوتی ہے آپ کے آپشن ہیں اے تہجد کے وقت بی جمعہ نماز کے وقت سی عشاء کے بعد سی عصر اور مغرب کے درمیان صحیح جواب ہے ڈی عصر اور مغرب کے درمیان سوال نمبر 16 قرآن مجید میں سب سے زیادہ ذکر کس جاندار کا ہے آپ کے آپشن ہیں اے اونٹ کا بی بکری کا سی ابابیل کا ڈی انسان کا صحیح جواب ہے ڈی انسان کا سوال نمبر 17 انسان کی وہ کون سی چیز ہے جو مرنے کے بعد بھی اس کے ساتھ رہتی ہے آپ کے آپشن ہیں اے روح بی پہلی محبت سی اعمال ڈی سوچ و فکر صحیح جواب ہے سی اعمال ناظرین آپ کو ان تمام سوالات میں سے کون سا سوال اچھا لگا ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں اور یہ معلوماتی تحفہ اپنے دوستوں کو دینے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں جزاک اللہ خیراں